اے اللہ مکے میں آج مکہ مکرمہ میں گونج ہوگی لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک. اے اللہ اور حاجیوں کی لبیک کا واسطہ, اے اللہ ان کی لبیک قبول فرما لے اور ہمیں بھی تیرے گھر پر آ کر لبیک پڑھنا نصیب فرما. آئندہ سال ہمیں بھی حج نصیب فرما, بار بار عمرے کی سعادتیں نصیب فرما, اور پھر آقا کے در کی با ادب با ذوق اور مقبول حاضریاں ہمارا مقدر فرما دے. اے اللہ جو قربانی کر رہے ہیں ان کی قربانی قبول فرما, ہمیں اخلاص نصیب فرما. اے رب کریم بڑی مبارک گھڑیاں ہیں, مانگنے کی گھڑیاں ہیں. اے رب کریم ان راتوں میں ان ساعتوں میں ہمارے آقا مدینے والے مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے جو تجھ سے مبارک دعائیں مانگی, اے اللہ ان دعاؤں میں ہمیں حصہ عطا فرما. اے رب کریم جو بیمار ہیں انہیں شفا عطا فرما, قرض داروں کے قرضے اتر جائیں, بے اولادوں کو نیک اور صالح اولاد عطا فرما. میرے مولا روٹھوں کو منا دے, بچھڑوں کو ملا دے. اے کریم اے کریم ہماری دنیا بھی اچھی کر دے, ہماری آخرت بھی اچھی کر دے, ہمیں زوال نعمت سے بچا, عافیتوں کے پھر جانے سے بچا. اے اللہ اے رب کریم حاسدوں کے حسد سے بچا, بد نظروں کی بد نظری سے بچا, شیطان کے شر سے بچا, جادو ٹونے آسیب سے بچا, زمینی آسمانی بلاؤں سے بچا, زلزلوں طوفانوں اور وائرسوں سے بچا. اے کریم مولا ہمارے